अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अल्लाह का हुक्म सूरह यासीन की आयत नंबर 65 से पढ़ते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल यौमा नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना ऐदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। इरशाद बारी ताला है, अल यौमा यानी वो जो दिन होगा, क़यामत का दिन। अल्लाह ताला उस दिन का हुक्म फरमा रहे हैं कि उस दिन नख्तिमु मोहर लगा देंगे हम। अल्लाह फरमाता है हम मोहर लगा देंगे अला अफवाहिहिम उनके मुंह पर, यानी मुंह जो है बंद हो जाएगा, मुंह से बोल नहीं सकेंगे। उस दिन हम मुंह पर मोहर लगा देंगे। व तुकल्लिमुना और हमसे बात करेंगे ऐदीहिम उनके हाथ, फिर उनके हाथ हमसे बात करेंगे। व तशहदु और फिर उसकी गवाही देंगे अर्जुलुहुम उनके पांव, बिमा कानू यक्सिबून वो जो कुछ के वो कमाते थे, यानी करते थे। क्योंकि जिस्म का कोई काम करना वो जिस्म की कमाई कहलाता है। अल्लाह के यहाँ जो हम काम करते हैं वो बंदे की कमाई कहलाता है और कमाई की मजदूरी मिलती है। इसलिए फरिश्ते अल्लाह के लिख लेते हैं जब हम कोई काम करते हैं तो वो हमारे काम का करना, उस करने का जो कमाई है उसकी, वो नेक अमाल हूँ या बद हूँ, वो फिर फरिश्ते लिख लेते हैं और क़यामत के दिन ये हमें बदला मिलेगा मजदूरी का। तो इसलिए अल्लाह ने यहाँ फरमा दिया कि वो बंदे जो क़यामत के दिन जब उनको कहा जाएगा कि आपने ये आमाल किए हैं और ये आपकी ईमान की हालत थी, ये आपके आमाल हैं, तो वो कहेंगे ये तो हमने नहीं किए थे। तो वो तकजीब करेंगे, यानी उसको कहेंगे ये झूठा लिखा हुआ है। तो जब ऐसी बात करेंगे तो अल्लाह ताला उनकी ज़बान पर मोहर लगा देंगे, तो ज़बान नहीं बोल सकेगी। फिर उसके यानी उस बंदे के आज़ा जो हैं जिस्म के, वो बोलना शुरू कर देंगे और उन तमाम आमाल की गवाही देंगे जो उस बंदे ने किए थे। वो कहेंगे कि इस बंदे ने हमसे ये अमल करवाया। तो इस तरह बंदे के तमाम आज़ा अल्लाह के हजूर जवाब देंगे। इसलिए अल्लाह ने फरमाया, अल यौमा नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना ऐदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। सूरह यासीन की आयत नंबर 65 में अल्लाह ने इरशाद फरमा दिया कि हम आज के दिन यानी क़यामत के दिन उनके मुंह पर मोहर लगा देंगे। मुंह से वो बोल नहीं सकेंगे, जबान नहीं बोल सकेगी। और उनके हाथ जो हैं वो हमसे बोलेंगे, बातचीत करेंगे और गवाही फिर उसके पांव देंगे कि उनसे जो काम वो किया करता था, किया करती थी। तो ये सारे जो हैं वो फिर ये हाल होगा। तो इसलिए आप यूं ना समझें कि आपका जिस्म जो है वो आपका दोस्त है। आपका जिस्म जो है और उसके जो आज़ा हैं वो अल्लाह की मलकियत हैं। ये जिस्म जो है ये अल्लाह की आपके पास एक अमानत है और इसके आज़ा जो हैं वो अल्लाह की अमानत हैं। इसलिए तो फरमाया गया कि जो है अपनी ज़बान को बचाओ बुरी बात के कहने से, गालियां देने से, किसी को बुरा भला कहने से, झूठ बोलने से, गीबत बोलने से, चुगली करने से, और इसी तरह से
وہ باتیں جو منع ہیں، پاؤں کو فرمایا گیا کہ تم نے چل کر کسی غلط جگہ پر نہیں جانا پاؤں کے ذریعے آپ نے، اور پاؤں کے ذریعے سے کوئی چل کر کوئی گناہ نہیں کرنا، ہاتھ سے کسی کو قتل نہیں کرنا، کسی کی عزت پر حملہ نہیں کرنا، چوری نہیں کرنی۔ اسی طرح جسم کے تمام اعضاء جو ہیں ان کے بارے میں اللہ نے قیامت کے دن سوال کرنا ہے۔ اگر بندہ اس اعمال نامے کو جو فرشتوں نے لکھ رکھا ہوگا اگر نہیں مانے گا تو زبان کو بند کر دیا جائے گا، پھر اعضاء بول کر وہ سارا کچھ جو بندے نے کیا ہے اس کی گواہی دیں گے، تو پھر وہاں سب کے سامنے شرمندگی بھی ہوگی اور پھر سزا کے لیے پھر جہنم میں جانا بھی پڑے گا۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ اب تک جو گناہ ہو چکے ہیں ان کی توبہ کر لیں، اللہ سے معافی مانگ لیں، اور آئندہ کے لیے گناہوں سے محفوظ ایک اچھی زندگی گزارنے کا اللہ سے وعدہ کر لیں۔ اور یہ جسم کو آپ یوں سمجھیں، جسم اور اعضاء جو ہیں یہ سب اللہ کی ملکیت ہیں، آپ کی ملکیت نہیں ہے، اس لیے ان پر آپ کی مرضی نہیں چلے گی، ان پر اللہ کی مرضی چلے گی۔ اللہ نے جو قرآن پاک میں ارشاد فرما دیا اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں میں فرما دیا، تو قرآن و سنت کے مطابق شریعت کا قانون ان اعضاء پر چلے گا، ان پر آپ کا کوئی قانون نہیں چلے گا، اور نہ آپ کی مرضی چلے گی، نہ آپ کی خواہش کے مطابق یہ کام ان سے آپ کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنی خواہش سے ان سے کام کروائیں گے تو وہی خواہش سے کیا ہوا کام آپ کو جہنم میں لے جائے گا۔ اس لیے اپنی زندگی کو بہتر بنائیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو ہے نا اسی طرح تسبیح پڑھتے ہیں تو انگلیوں پر بھی پڑھا کرو، کیونکہ انگلیاں جب پوچھا جائے گا تو انگلیاں جو ہیں وہ بھی یہ عرض کریں گی کہ ہم پر یہ تسبیح بھی پڑھا کرتا تھا۔ اس طرح جسم کے اعضاء جو ہیں ان سے نیک کام لینے ہیں۔ جب آپ اعضاء جو جسم کے ہیں ان سے نیک کام لیں گے تو اللہ کے حضور یہ عرض کریں گے تو ہم سے اچھے کام لیا کرتا تھا۔ تو نیک کام اعضاء سے لینا اور برے کاموں سے بچنا ہے ہمیشہ، تو ورنہ جو ہے وہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے تو پھر ویسے ہوگا کہ زبان کو بند کر دیا جائے گا اور اعضاء جو ہیں اللہ کے حضور بولیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندے کو کہا جائے گا کہ ہم تجھ پر گواہی لاتے ہیں، پھر وہ بندہ سوچے گا کہ مجھ پر کون گواہی دے گا، تو پھر اس کے منہ پر مہر لگا دی جائے گی اور اس کی ران اور اس کا گوشت اور اس کی ہڈیاں اس کے بارے میں، اعمال کے بارے میں بتائیں گی کہ یہ وہ شخص ہے جو ہم سے یہ فلاں فلاں قسم کا گناہ کرواتا تھا۔ تو اس طرح وہ اللہ کو ناراض کرے گا بندے کی۔ یعنی اب اسی بات کو ترمذی شریف کی حدیث بھی ہے، اس میں بھی یہ فرمایا گیا سب سے پہلے جو تمہارے اعضاء میں اظہار کرے گی وہ تمہاری ران ہوگی، کیونکہ ران پر بے حیائی اور بے فحاشی اور بدکاری بندہ کرتا ہے تو اس کی ران گواہی دے گی کہ اس کے اوپر کیا کیا بے حیائی اس نے کی ہے۔ اسی طرح عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ بھی فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جب منہ پر مہر لگائی جائے گی تو سب سے پہلے بائیں ٹانگ کی ران کلام کرے گی اور گواہی دے گی۔ شہوت پرستوں کا اس طرح انجام ہوگا۔ تو بہتر ہے آج جو ہے ہم توبہ کر لیں ہر قسم کے گناہوں سے، اور ہر قسم کی جو ہم نے غلطیاں کی ہیں سب سے اللہ سے معافی مانگیں، توبہ کریں اور آئندہ اچھے کام کریں اور ایمان پر قائم رہیں، تاکہ اللہ تعالی ہماری یہ زندگی اور آخرت کی زندگی بہتر بنا دے۔ آمین۔